أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم آج میں آپ کو بتا رہی ہوں کلاس دہم یعنی ٹین کلاس کا سلیبس اردو کا جو کہ فیڈرل بورڈ سے اس دفعہ جو شارٹ کیا گیا ہے وہ کورس ہے ٹھیک ہے اس میں سب سے پہلے ہے آپ کے پاس حمد ہے نعت ہے نظریہ پاکستان ہے مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ ملمہ چغل خور نام دیو مالی علی بخش اور نظم میں آپ کا حصہ آتا ہے میدان کربلا میں گرمی کی شدت فاطمہ بنت عبداللہ یعنی دو نظمیں ہیں غزل بھی دو ہی ہیں ایک ہے حسرت موہانی کی غزل اور دوسری ہے جگر مراد آبادی کی غزل ٹھیک ہے اور گرامر میں جو آپ کی بک ہے قواعد و انشاء والی اس میں سے مضمون اور کہانیاں جو بھی ہیں وہ اس میں سے آئے گا ٹھیک ہے یہ آپ کا اس بار کا جو سلیبس ہے شارٹ ہوا جو سلیبس ہے یہ سارا آ رہا ہے باقی مصنفین اور شعراء کے کوئی بھی سوال نہیں آئے گا یہ انہوں نے بورڈ نے یہ والا سلیبس دیا ہے ٹھیک ہے ٹینتھ کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے یہ کلاس نائنتھ کا ہے ٹھیک ہے اردو کا ہی سلیبس ہے اور فیڈرل بورڈ کا اس میں نثر میں آ رہا ہے ہجرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کائلی آرام و سکون امتحان اور قدر ایاز آ رہے ہیں پھر نظم کے حصے میں آ رہے ہیں آپ کے پاس حمد ہے نعت ہے اور پیوستہ رہ شجر سے ہے اور غزل میں آپ کے پاس آ رہا ہے میر تقی میر کی غزل ہے اور اسد اللہ خان غالب کی پہلی غزل ہے اور تیسری غزل آ رہی ہے پھر اس میں بھی آپ کی وہی بک قواعد و انشاء کی اس میں خطوط آ رہے ہیں اور مکالمہ آ رہا ہے اور رداد آ رہی ہے ٹھیک ہے مکالمہ اور رداد میں آپ کو پتہ ہے اس میں یا ہوتا ہے باقی جو بھی اس میں قواعد و انشاء میں باقی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ اسی طرح ہیں باقی مصنفین اور شعراء میں سے کوئی سوال آپ کو اس دفعہ نہیں آ رہا ٹھیک ہے یعنی اس کو آپ نے بالکل ٹچ ہی نہیں کرنا مصنف کو اور نہ ہی کسی شاعر کو ٹھیک ہے یہ آپ کا نائنتھ کلاس کا سلیبس ہے